الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فَمَنْ يَكْفُرُ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون قال النبي صلى الله عليه وسلم فضلت على الأنبياء بست أعطيت جوامع الكلم ونصرت بالرعب وأحلت لي الغنائم وجعلت لي الأرض طهورا ومسجدا وأرسلت إلى الخلق كافة وختم بي النبيون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنه سيكون في أمتي كذابون ثلاثون وفي رواية دجالون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے منہ سے جو وہ بولتے قرآن کی تفسیر ہے ڈھیلی سبحان اللہ جب مجمع تھک جاتا ہے تو میرے حوالے کر دیتے ہیں بلند آواز سے کہو سبحان اللہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے منہ سے جو وہ بولتے قرآن کی تفسیر ہے اور دنیا یہ سوچتی ہے میرے مصطفیٰ کو دیکھ کر صلی اللہ کوئی زبان خاموش نہ رہے صلی اللہ اور بلند آواز سے
اور دنیا یہ سوچتی ہے میرے مصطفیٰ کو دیکھ کر۔ میں جو اگلا مصرع پڑھنے لگا ہوں آپ چپ رہ نہیں سکیں گے، آپ جتنے بھی تھکے ہوئے بیٹھے ہیں آپ خاموش رہ نہیں سکیں گے۔ اور دنیا یہ سوچتی ہے میرے مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے۔ انتہائی عقیدت، محبت اور توجہ کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجیے۔ رجب 1443 ہجری، فروری 2022، آج یہ عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس گھوٹکی میں پہلی دفعہ آپ حضرات سے محو گفتگو ہوں۔ آپ توجہ دیں گے تو میں چل سکوں گا، اور اگر آپ یوں ہی تھکے تھکے نظر آئے تو میں آپ سے زیادہ تھکا ہوں، میں بہت لمبا سفر کر کے ابھی آ رہا ہوں۔ ایک تعاون میرے ساتھ کریں، میرا کوئی بھائی اور بزرگ اپنی جگہ نہیں بیٹھے گا، تھوڑا تھوڑا میری طرف حرکت فرمائیں۔ سب کوئی نہیں اپنی جگہ بیٹھے گا، آپ سب میرے بڑے بیٹھے ہیں۔ میرا کوئی بھائی اور بزرگ اپنی جگہ نہیں بیٹھے گا، تھوڑی تھوڑی حرکت، آگے والے بھی حرکت کریں، تھوڑی تھوڑی حرکت لازمی کریں، اس حرکت میں برکت ہے۔ ہمت کریں، ہمت کریں، شاباش۔ او پیچھے بنگلہ دیش والوں کو ہلاؤ میاں، جا کے کہیے ہلو میاں، ذرا تھوڑا تھوڑا سا آگے آ جاؤ۔ اللہ حضرات کو بہترین جزا دے۔ آپ بیٹھیں گے، توجہ سے بات کو لیں گے تو بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ، سب بڑوں کی باتیں۔ میرے عزیز، معجزہ نبی کی نبوت کی دلیل ہوتا ہے، توجہ ہے۔ حضرت تشریف لیا، حضرت کی نشست بنا دیتی کوئی بھی، توجہ میری طرف کر لیجیے۔ معجزہ نبی کی نبوت کی دلیل ہوتا ہے، جب سامنے والا نہیں مانتا تو نبی اپنا معجزہ دکھاتے ہیں، اور معجزہ عاجز سے ہے، جس کو اللہ کے نبی اللہ کے حکم سے کر لے، عام بندہ نہ کر سکے، اس کو معجزہ کہتے ہیں۔ سانپ کا بچہ سمپنی کے انڈے سے پیدا ہوتا ہے، اگر موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی سانپ بن جائے تو اسے کیا کہا جائے گا؟ بولو میاں، حضرت تشریف لا رہے، ان کو بھی آنے دیجیے۔ سبحان اللہ، کیا کیا روحانی اور نورانی شخصیات آپ کی سٹیج پہ آ رہی ہیں، اللہ تعالی ہمیں ان کی قدر دانی کی توفیق عطا فرما دیں۔ بیٹا ان کو خاموش کرا دیجیے ذرا، حضرت بیٹھیں گے تو میں بات شروع کروں۔ اجازت ہے جی، جزاک اللہ۔
دعا فرمائیں گے. میرے عزیز ذرا متوجہ ہو جائیں. اب معجزہ عاجز سے ہے جس کو اللہ کے نبی اللہ کے حکم سے کر لے, عام بندہ نہ کر سکے اس کو معجزہ کہتے ہیں. سانپ کا بچہ سمپنی کے انڈے سے پیدا ہوتا ہے. اگر موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی سانپ بن جائے تو اسے کیا کہا جائے گا؟ معجزہ. اونٹ کا بچہ اونٹنی سے پیدا ہوتا ہے. اگر صالح علیہ السلام کے حکم سے پہاڑی سے نکل آئے اسے کیا کہا جائے گا؟ چڑیا کا بچہ چڑیا کے انڈے سے پیدا ہوتا ہے. اگر عیسیٰ علیہ السلام کے حکم سے مٹی کی چڑیا بنا کے رب کے حکم سے اڑا دیں تو اسے کیا کہا جائے گا؟ میری طرف متوجہ ہو جائیے, اس کو معجزہ کہتے ہیں. اور یاد رکھیں, نبی معجزہ اپنی امت کے سامنے رکھتے ہیں, اور عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ جو وہ مٹی کی چڑیا بنا کے رب کے حکم سے اڑایا کرتے تھے وہ آپ نے یا میں نے دیکھا؟ بولیں. میں آپ کو بڑے اہم موضوع کی طرف لے کے جا رہا ہوں. وہ جو پہاڑی سے اونٹنی نکلتی تھی وہ آپ کے یا میرے بڑوں نے دیکھی؟ اور جب موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی سانپ بنا کرتی تھی, میں نے یا آپ نے دیکھی ہے؟ نہیں دیکھی. کیوں؟ یہ بنی اسرائیل کے نبی تھے, اور بنی اسرائیل کے نبی نے معجزہ اپنی امت کو دکھانا ہے. دلیل کی ضرورت وہاں ہے. یار یہ باتوں کو تھوڑا سا میرے پاس سے روک دیں, ہم میری توجہ گڑبڑ کر رہے ہیں اس طرح. ایک یہ ریڈیو والے اندر آ گئے, یہ جلسہ گاہ میں پہلی دفعہ ریڈیاں دیکھ رہا ہوں. ان کو تو روڈ پہ روکتے ہیں نا اب, تاکہ دیکھیں سارا مجمع ادھر جا کے کھڑا ہو گیا. توجہ سب کی خراب کر رہے ہیں یہ. آپ کا اتنا بڑا جلسہ ہے اور اس کو وہ خراب کر رہے ہیں. پوری توجہ میری طرف کر لیجیے. جب حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دوبارہ تشریف لائیں گے, کہو بے شک. جب آئیں گے, نبی ہوں گے, معجزہ نہیں ہوگا. وہ کیوں؟ معجزہ اس نبی کی ضرورت ہے جس کا دور نبوت ہو. دور نبوت ہمارے نبی کا, تو دلیل کی ضرورت ہمارے نبی کو, تو معجزے کی ضرورت ہمارے نبی کی, تو قرآن معجزہ میرے نبی کا. کہو نا سبحان اللہ. آج بھی موجود ہے, قیامت تک موجود رہے گا. جب عیسیٰ انشاءاللہ نہیں کہو بے شک, انشاءاللہ وہاں کہتے ہیں جہاں کچ اور پک ہو, یہ تو یقینی بات ہے. جب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے, نبی ہوں گے, معجزہ نہیں ہوگا. عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے, نبی ہوں گے, فیصلے قرآن و سنت کے مطابق ہوں گے. وہ کس طرح؟ میں ایک عقلی مثال دیتا ہوں. اگر پاکستان کا صدر ترکی میں چلا جائے تو ترکی میں ترکی کے صدر کا حکم چلے گا یا پاکستان کے صدر کا؟ والے بولیں, ترکی کا. جو پاکستان کا صدر گیا ہے اس کی صدارت ختم نہیں ہوگی ترکی میں. لفظوں پہ غور کیجئے گا, ترکی میں ترکی کے صدر کا حکم کیوں چلے گا؟ دور حکومت ترکی کا. جب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے, نبی ہوں گے, لیکن فیصلے قرآن و سنت کے مطابق ہوں گے, کیونکہ قیامت تک دور نبوت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. یہاں میں نے ایک بات کہہ دی, ذرا اس کو بھی حل کرتے چلیں. میں نے کہا کہ میرے نبی کا دور نبوت قیامت تک. نہیں نہیں گھوٹکی والو, ان بڑوں کی موجودگی میں اپنے عقیدے کو ذرا مضبوط کر کے اٹھنا. ہمارے نبی کی نبوت کا اثر
ہمارے نبی کے معجزے کا اثر، ہمارے نبی کی تعلیمات کا اثر برزخ میں بھی چلے گا، کہو سبحان اللہ. حشر میں بھی چلے گا، کہو سبحان اللہ. جنت میں بھی چلے گا، کہو سبحان اللہ. ذرا پوری توجہ دے کے میرے ساتھ چلیں، ایک ایک دلیل دوں گا، وقت تھوڑا ہے، لیکن جو دوں گا بڑوں کی اکابر کی گفتگو سے دوں گا، پورے دھیان کے ساتھ. وہ دیکھو میرے نبی کی نبوت کا اثر برزخ میں بھی چلے گا. ایک حدیث مبارکہ سناتا ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب میت کو قبر میں لٹایا جاتا ہے، بعض خوش نصیب وہ ہوتے ہیں، ادھر قبر بند ہوئی، ادھر ایک خوبصورت شکل کا انسان آتا ہے، وہ مرنے والا پوچھتا ہے، تو کون ہے جو میری وحشت کو دور کرنے آ گیا؟ بیٹا باتیں نہیں کرو، یہاں بالکل خاموش ہو جاؤ. تو کون ہے جو میری وحشت کو دور کرنے آ گیا؟ وہ توجہ میری طرف، وہ خوبصورت شکل کا انسان کہے گا، میں وہ تیری قرآن کی تلاوت ہوں جو تو دنیا میں کیا کرتا تھا. میرے نبی کے معجزے کا اثر برزخ میں بھی چلے گا، حشر میں بھی چلے گا. آپ حضرات نے کبھی سنا کہ تورات زبور انجیل کے حافظ کے والد کو تاج پہنایا جائے گا؟ کیوں؟ کیا تورات زبور انجیل میرے رب کی اتاری ہوئی کتابیں نہیں ہیں؟ لیکن آج حشر کے میدان میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک اور ان کی امتیں، ساری انسانیت کی موجودگی میں اللہ تعالی میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی موجودگی میں صرف حافظ قرآن کے والد کو تاج پہنا کے سارے انسانوں کے سامنے واضح کر دے گا، آج بھی کسی نبی کی نبوت کا سکہ چل سکتا ہے، وہ محمد عربی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ہے. میرے عزیز گھوٹکی والو، جنت کی 10 ٹکٹ تورات زبور انجیل کے حافظ کو نہیں ملیں گے. کس کو ملیں گے؟ قرآن کے حافظ کو ملیں گے. میرے نبی کی نبوت کا اثر جنت میں بھی چلے گا، کہو سبحان اللہ. آؤ عجیب حدیث سناتا ہوں، اللہ کی قسم ایمان تازہ ہو کے رہے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب سارے جنتی جنت میں جا چکے ہوں گے تو ایک دن اللہ تعالیٰ ایک خوشبودار ہوا چلائیں گے جس کا نام ہوگا مبشرہ. کیا نام ہوگا؟ مبشرہ. حدیث میں آتا ہے، جب وہ ہوا چلے گی جنتیوں کا لباس اور معطر، جنتیوں کا جسم اور معطر اور خوشبودار. جنتی بھی کہیں گے آج کوئی خاص معاملہ ہے. پھر اللہ تعالیٰ سارے جنتیوں کو اکٹھا فرمائیں گے، داؤد علیہ السلام کو بلائیں گے. کون داؤد؟ جن کی آواز اتنی خوبصورت تھی، جب دنیا میں زبور پڑتے تھے تو پرندے ہوا میں ٹھہر جایا کرتے تھے، لیکن آج زبور نہیں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، اے داؤد، آج اہل جنت کو محمد عربی پر اترنے والا قرآن سناؤ. ہاں بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ. سورہ دخان 3 رکوع ہے، 3 رکوع. حدیث مبارکہ میں آتا ہے، جب وہ سورہ دخان کی تلاوت فرمائیں گے، ایک نبی کی زبان، میرے نبی کا قرآن، جنت کا ماحول. حدیث میں آتا ہے، 200 سال تک جنتی جنت کو بھلا کے بیٹھے ہوں گے. کتنا عرصہ بولو؟ 200 سال. ہماری عمر کتنی ہے؟ 70 سال.
بہت زور لگا کہ 80 سال 90 پہ تو انتہا ہو جاتی ہے. ایک صورت کی لذت میں جنتی جنت کو بھلا کے بیٹھا ہے, ہم سے دنیا نہیں بھولتی. جب 200 سال گزر جائیں گے اللہ تعالی کی طرف سے آواز آئے گی, ہاں بھائی اس سے بھی زیادہ خوبصورت آواز میں قرآن سنواؤں. سبحان اللہ, نہیں کہتے ہو؟ جنتی کہیں گے کیوں نہیں. پھر اللہ تعالی میرے اور آپ کے آقا امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ, بلند آواز سے اور بلند آواز سے صلی اللہ علیہ وسلم کو بلائیں گے, آئیے اہل جنت کو قرآن سنائیے. پھر ہمارے نبی تشریف لائیں گے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے سورہ طہٰ اور یاسین کی تلاوت فرمائیں گے. گھوٹکی والو, وہ تلاوت تو ایک دفعہ روکو, وہ جو ہم اپنے نبی کا دیدار کریں گے کیسا منظر ہوگا. 500 سال تک جنتی جنت کو بھلا کے بیٹھا ہوگا. جب 500 سال گزر جائیں گے پھر اللہ تعالی کی طرف سے آواز آئے گی, ہاں بھائی اس سے بھی زیادہ خوبصورت آواز میں سنواؤں. جنتی کہیں گے کیوں نہیں. پھر ہمارا رب خود ہمیں قرآن سنائے گا. رحمان خود سورہ رحمان. فبأي آلاء, مجھے میرے سوال کا جواب چاہیے. میں اب تک یہ آپ کی جو خاموش ساتھی بیٹھے ہیں ان سے مایوس ہوں. مجھے میرے سوال کا جواب چاہیے. جب میرا رب قرآن سنائے گا تو کیا جنت میں تورات والے موسیٰ علیہ السلام ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ انجیل والے عیسیٰ علیہ السلام ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ ارے کم و بیش سوالہ انبیاء اپنی اپنی وحیوں والے موجود, لیکن آج کوئی نبی اعتراض نہیں کرے گا, اے رب میری وحی کدھر گئی؟ آج سب نبیوں کو پتا ہے جنت میں کسی نبی کی نبوت کا سکہ چل سکتا ہے, وہ محمد عربی علیہ السلام کی ذات ہے. قاری محمد طیب قاسمی رحمت اللہ تعالی علیہ نے لکھا ہے کہ سابقہ انبیاء اور ان کی امتیں اگر لذت کی عبادت جنت میں کرنا چاہیں گی طریقہ ان کو بھی ہمارے نبی والا اپنانا پڑے گا. اور گھوٹکی والو, تورات زبور انجیل نہیں, حافظ قرآن سے کہا جائے گا پڑھتا جا, جنت کے درجات پہ چڑھتا جا. کیسے چڑھے گا؟ جس طرح ہماری مسجد کی سیڑھیاں چڑھتے ہیں. نہیں بابا, حدیث میں آتا ہے ایک درجے کا فاصلہ ما بین السماء والارض, زمین و آسمان کے برابر ہوگا. میرے نبی کی نبوت کا اثر جنت تک چلے گا. آؤ واپس آؤ, میں کیا عرض کر رہا تھا, ہر نبی معجزہ اپنی امت کے سامنے رکھتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے لاٹھی سے سانپ کو بنایا, اپنی امت کو دکھایا. صالح علیہ السلام نے پہاڑی سے اونٹنی نکالی, اپنے قوم کے سامنے معجزہ رکھا. عیسیٰ علیہ السلام نے مٹی کی چڑیا اڑا دی, اپنی قوم کے سامنے معجزہ رکھا. لیکن جب باری ہمارے نبی کی آئی, کہو نا سبحان اللہ, میرے نبی نے ہاتھ کا اشارہ کیا, چاند کے دو ٹکڑے کر دیے. یہ چاند تیرا بھی ہے, یہ چاند میرا بھی ہے, یہ چاند مشرق والوں کا بھی ہے, مغرب والوں کا بھی ہے, شمال والوں کا بھی ہے, جنوب والوں کا بھی ہے, بنو اسماعیل کا بھی ہے, بنو اسماعیل کا بھی ہے, بنی اسرائیل کا بھی ہے, ساری دنیا کا ہے. میرے نبی ساری دنیا کے معجزہ سب پہ واضح ہونا چاہیے تھا. نہیں نہیں, میرے نبی ساتوں زمین و آسمان کے نبی,
لو قلم کرسی کے نبی کیوں رب نے جہاں اپنے لیے لفظ استعمال کیا تو فرمایا الحمدللہ رب العالمین اور جہاں میرے نبی کی نبوت کا ذکر کیا فرمایا وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین جو عالمین وہاں وہی عالمین یہاں تو واضح کر دیا کائنات کے جس جس ذرے تک اس رب کی ربوبیت ہے اس ذرے تک ہمارے نبی کی نبوت ہے تو جہاں نبوت وہاں دلیل چاہیے تھی پھر کیا ہوا میرا رب میرے نبی کو آسمان پہ اٹھاتا ہے معراج پہ لے کے جاتا ہے ساتوں زمین و آسمان والوں کو دکھاتا ہے دیکھو وہ نبی آتا ہے جس کا معجزہ تمام انبیاء کے معجزات پہ چھاتا ہے میرے نبی توجہ میری طرف کرنا ذرا میرے نبی کل کائنات کے نبی ساتوں زمین و آسمان کے نبی لو قلم کرسی کے نبی پھر میرا ایک سوال ہے جتنے انبیاء آئے ایک قوم کے نبی ایک شہر کے نبی میرے نبی کل کائنات کے نبی گھوٹکی والو سوال اٹھانے لگا ہوں ذرا سمجھ لینا پھر جواب دے سکو گے نبی ایک قوم کے نبی ایک شہر کے کسی نبی کی عمر 3000 سال کسی نبی کی عمر 2000 سال کسی نبی کی عمر 1500 سال کسی نبی کی عمر 900 سال کسی نبی کی عمر 400 سال اور میرے نبی کی عمر 63 میرا سوال سمجھے ہی نہیں آپ جو نبی کل کائنات کے نبی ان کی عمر تو سب سے لمبی ہونی چاہیے تھی سابقہ انبیاء ایک شہر کے نبی ہیں ایک قوم کے نبی ہیں اور عمر 2000 سال 3000 سال میرے نبی کل کائنات کے نبی اور عمر 63 سال ہاں جب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے ان کی عمر بھی 75 سال اب گھوٹکی کا نوجوان سوچ رہا ہے عیسیٰ علیہ السلام کو تو آسمانوں پہ گئے ہوئے 2000 سال ہو گئے یہ 2022 چل رہا ہے تو جب آئیں گے تو عمر 75 برس کیسے ہوگی آئیے اپنے اکابر کے علوم سے ایک نقطہ دیتا ہوں میرے استاذ جامعہ بن نوری ٹاؤن کراچی کے استاذ حدیث عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت کے نائب امیر شہید اسلام حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی شہید نور اللہ مرقدہ کیا عجیب بات فرمایا کرتے تھے فرماتے تھے وہ جگہ جہاں سورج چاند کی قید نہیں توجہ سے سننا ذرا یاد کر کے جاؤ عقیدہ مضبوط کر کے دلائل کے ساتھ وہ جگہ جہاں سورج چاند کی قید نہیں وہاں کا ایک دن 50,000 سال کے برابر ہے اور عیسیٰ علیہ السلام کو گئے ہوئے 2000 سال ہوئے 50,000 سال کے مقابلے میں 2000 سال تو چند منٹ بنتے ہیں بنتے کہ نہیں بنتے آؤ حدیث سے دلیل دیتا ہوں التصریح بما تواتر فی نزول المسیح حدیث موجود ہے جب عیسیٰ علیہ السلام آسمانوں پہ تشریف لے کے گئے تو غسل فرما کے گئے اور مسلم شریف کی حدیث ہے جب عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے سر مبارک سے پانی کے قطرہ ٹپک رہے ہوں گے کتنا عرصہ گزرا چند منٹ اور آئیے ایک اور دلیل دوں وَيُكَلِّمُ النَّاسَ فِي الْمَهْدِ وَكَهْلَا فِي الْمَهْدِ گود کی گفتگو بڑی انوکھی تھی بچے تھے نا عیسیٰ علیہ السلام چند گھنٹوں کے گفتگو کی انوکھی تھی بطور خاص ذکر سمجھ میں آ گیا یہ کیا ہے وہ کہلا کہولت میں تو ہر کوئی گفتگو کرتا ہے کہولت کہتے ہیں توجہ میری طرف کیجیے گا کہولت کہتے ہیں جب جوانی جا رہی ہوتی ہے بڑھاپا آ رہا ہوتا ہے اس عمر میں تو ہر کوئی گفتگو کرتا ہے
عیسیٰ علیہ السلام کے لیے بطور خاص کیوں کہا گیا؟ اسی لیے کہا گیا کہ ہمارے اعتبار سے ہزاروں سال کے بعد آئیں گے لیکن کہولت کی عمر میں گفتگو فرمائیں گے، بڑھاپے میں نہیں ہوں گے۔ تو جب واپس آئیے، جب عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائیں گے، عمر 75 برس اور نزول کے بعد 45 برس اور گزاریں گے۔ یہ 75 اور 45 120، میرا سوال ابھی تک ادھورا کھڑا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام بھی ایک قوم کے نبی ہیں اور عمر 120 سال، میرے نبی کی عمر 63 سال۔ اس کا حل کیا تھا؟ اس کا حل میرے رب نے دیا، اس کا حل میرے نبی نے لیا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اعطیت جوامع الکلم، اللہ نے مجھے جامع کلمات عطا کر دیے۔ کہو سبحان اللہ۔ جامع کلمہ کس کو کہتے ہیں؟ جامع کلمہ اس کو کہتے ہیں، لفظ مختصر ہے، پوری زندگی کا احاطہ کر دے، لفظ مختصر ہے، 1400 سال کی تاریخ اسلام کا احاطہ کر دے، لفظ مختصر ہے، قیامت تک کے آنے والے آخری مسلمان کی رہنمائی کر دیں، اس کو کہتے ہیں جامع کلمات۔ میں دو تین کلمے سنا کے گفتگو کو مختصر کر دیتا ہوں۔ ذرا میری طرف دیکھیے، کھلی آنکھوں سے دیکھیے، سنتے کانوں سے سنیے۔ میرے نبی نے فرمایا، انا والساعة کہاتین، یہ اشارہ کیا اس طرح۔ یہ وہ حدیث ہے، جب تک یوں اشارہ نہ کرو بات سمجھ نہیں آ سکتی۔ 1400 سال سے جو بھی یہ حدیث بیان کرتا ہے، یوں اشارہ کرتا ہے، اشارہ کرے گا تو بات سمجھ آئے گی۔ اللہ نے میرے نبی کے عمل کو بھی قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا، انا گھوٹکی والو، انا والساعة کہاتین، کتنا مختصر جملہ ہے۔ اب سنو، اس کے اندر علم کا کتنا بڑا سمندر ہے، کتنی بڑی گہرائی ہے۔ میرے نبی نے فرمایا، میں اور قیامت ان دو انگلیوں کی طرح ہیں، جس طرح یہ دونوں انگلیاں آپس میں ملی ہوئی ہیں، اسی طرح میں اور قیامت آپس میں ملے ہوئے ہیں، جس طرح ان دونوں انگلیوں کے درمیان کسی تیسری انگلی کا فاصلہ نہیں، اسی طرح میرے اور قیامت کے درمیان کسی نئے نبی کا فاصلہ نہیں، اور جس طرح ان دونوں انگلیوں کے درمیان، گھوٹکی والو ذرا جواب سوال کا جواب دینا، ان دو انگلیوں کے درمیان کوئی اور انگلی نکلنے کی کوشش کرے، کوئی پھوڑا پھنسی نکلنے کی کوشش کرے، اسے کاٹا جاتا ہے کہ نہیں کاٹا جاتا؟ سرجن سے کٹوایا جاتا ہے کہ نہیں کٹوایا جاتا؟ میرے نبی نے یوں اشارہ کر کے صدیق اکبر سے لے کر قیامت تک کے آنے والے آخری مسلمان کو پیغام دیا ہے، سنو، سلاسون کذابون، 30 جھوٹے آئیں گے، ان کا علاج صرف یہ ہے، ان کو کاٹ دینا، ان کے وجود کو برداشت مت کرنا۔ مسلمہ آئے، کاٹ دینا، اسود آنسی آئے، کاٹ دینا، طلحہ آئے، کاٹ دینا، اسحاق اخرس آئے، کاٹ دینا، بیان بن سمعان آئے، کاٹ دینا، اسحاق اخرس آئے، کاٹ دینا، صالح بن ظریف آئے، کاٹ دینا، بہاء اللہ ایرانی آئے، کاٹ دینا، مرزا قادیانی آئے، کاٹ دینا، کاٹ دینا۔ اور سنو، وہ جو 30 فرمایا، مرزے کا نمبر تو 24واں ہے، ابھی 4-5 اور بھی آنے، آخری نمبر پہ جو آئے گا دجال، پہلے نبوت کا دعویٰ کرے گا، پھر خدائی کا دعویٰ کرے گا۔ یہ جو 30ویں نمبر کا نبوت کا دعوے دار ہے، اس کو عیسیٰ علیہ السلام بباب لدن، مقام لد پر قتل کریں گے، اور قتل کر کے امت کو اس کا خون دکھائیں گے، اور بتائیں گے
یہ حکم میرے نبی نے دیا تھا انا والساعت کا ہاتین اب میرے اور قیامت کے درمیان کوئی نیا نبی بننے کی کوشش کرے اسے کاٹ دینا گھوٹکی والو آج کی کانفرنس کا پیغام سنو سب کچھ برداشت ہے ختم نبوت پر حرف برداشت نہیں ہے اور ہاں مجھے پھر میرے سوال کا جواب چاہیے ذرا ڈاکٹر سے پوچھو ذرا سرجن سے پوچھو جب وہ آپریشن کرتا ہے کبھی آپریشن لمبا ہو جاتا ہے کبھی کبھی جڑیں بڑی گہری ہوتی ہیں آپریشن لمبا ہوتا ہے ہاں یہ جو درمیان میں نیا نبی نکلنے کی کوشش کرے اس کاٹنے میں آپریشن لمبا ہو جاتا ہے کبھی 1200 صحابہ کی گردنیں کٹوانا پڑتی ہیں کٹوائیں کی نہیں کٹوائیں آؤ میری رہنمائی تو مجھے صحابہ سے ملنی تھی میرے صحابہ نے 1200 نے گردنیں کٹوا کے امت کو پیغام دیا یاد رکھنا سب برداشت ہے یہ برداشت نہیں ہے کہ میرے نبی کی ختم نبوت پہ حرف آ جائے اور گھوٹکی والو کرکٹ کے کھلاڑیوں کے نام تو میرے کالج کے نوجوان کو یاد ہیں آؤ سنو ختم نبوت کا سب سے پہلا شہید کون تھا ختم نبوت کی کانفرنس میں شریک ہونے والو سب سے پہلا شہید حبیب بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمہ نے جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کیے ایک بازو علیحدہ دوسرا بازو علیحدہ ایک ٹانگ علیحدہ دوسری ٹانگ علیحدہ سر علیحدہ یہ جسم کا مسلح بنا دیا وہ جب صحابہ لاش لے کے ماں کے پاس جانے لگے ان کی ٹانگوں میں بھی کپ کپا ہٹا گئی ماں کے سامنے ارے لاش پوری ہوتی تو کہیں سے ماں بھی بوسہ دیتی یہاں تو جسم کے ٹکڑے ہیں کیسے لے کے جائیں ماں کے سامنے لیکن وہ ماں وہ ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ وہ بھی تو میرے نبی کی تربیت یافتہ بیٹے کے لاش کے ٹکڑے دیکھ کے جو اس نے جملہ کہا گھوٹکی والو وہ جملہ یاد کر لو تو کانفرنس کی قیمت ادا ہو جائے گی وہ ایک جملے کی قیمت کیا ہے کاش کہ اس 5G اور 4G کے ٹیکنالوجی کے زمانے میں کوئی ٹیکنالوجی ہوتی تو میں آپ کے دلوں پر یہ کندہ کر دیتا لکھ دیتا جو ام عمارہ کی زبان سے لفظ ادا ہوئے اپنی اولاد کے لیے ام عمارہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب بیٹے کے لاش کے ٹکڑے دیکھے تو کیا تاریخی جملہ کہا لہذہ اليوم ارزاتہ میں نے آج کے دن کے لیے تمہیں دودھ پلایا تھا یہ ہے وہ تربیت کا حصہ یہ ہے میرے اور تیرے ایمان کا حصہ ابھی لشکر واپس نہیں آیا یہ صدیق اکبر کا پیغام جاتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین کا پیغام جاتا ہے خالد بن ولید سپہ سالار لشکر واپس مت آئے آگے جاؤ ایک اور شخص نے نبوت کا دعویٰ کر رکھا ہے ذرا اس سے بھی نمٹتے آؤ طلیحہ بن خویلد اسدی اس سے نمٹتے آؤ گھوٹکی والو آپ میں بڑے بڑے مورخ بیٹھے ہوں گے پروفیسر علماء بیٹھے ہیں شیوخ الحدیث بیٹھے ہیں یہاں مجھے ایک اور سوال کا جواب چاہیے جس میدان میں 1200 صحابہ کی لاشیں ہوں بتاؤ کتنے صحابہ کے بازو کٹ چکے ہوں گے کتنوں کی ٹانگیں کٹ چکی ہوں گی ارے کتنوں کے بیٹوں کے لاشیں تڑپ چکے ہوں گے کتنوں کے باپ کا سایہ چھن چکا ہوگا ایک صحابی کا نام دکھاؤ ایک جس نے یہ کہا ہو ہم طلحہ سے نہیں لڑ سکتے ہم معذور ہیں یہ ختم نبوت کی حساسیت ہے یہ میرے نبی کی تربیت ہے وہ لشکر چلا سنو عجیب واقعہ سنا کے آپ سے ایک سوال اٹھانا چاہتا ہوں طلحہ سے ٹکر ہوئی لمبی داستان ہے ہم ہی سو گئے داستان کہتے کہتے کبھی پھر مجھے حضرت بلائیں
صرف یہ تاریخ بتاؤں آپ کو کہ نبوت کے جھوٹے دعوے دار کیسے آئے، امت کیسے ٹکرائی، ابھی تو وقت ہی نہ بچا۔ وہ کیا ہوا؟ طلحہ سے جس وقت ٹکر ہوئی، اس ٹکراؤ میں سب سے آگے آگے وہ صحابی جن کا نام حضرت عکاشہ بن محسن فرازی رضی اللہ تعالی عنہ، عکاشہ، ٹکراؤ ہوتا ہے، دونوں طرف کے لشکروں کی نظریں لگتی ہیں، تلواریں ٹکراتی ہیں، ایک غبار اٹھتا ہے، سب منتظر ہیں کہ نتیجہ کیا نکلتا ہے، کیا نکلنا تھا۔ رب نے نصیب میں شہادت لکھی تھی حضرت عکاشہ کے، عکاشہ شہید ہو گئے، جسم ٹھنڈا ہو گیا۔ آئیے گھوٹکی والو، مجھے میرے سوال کا جواب چاہیے، میں پورے پاکستان میں یہ سوال اٹھا کے آیا ہوں، میری تشنگی باقی ہے، مجھے جواب نہ مل سکا۔ یہ وہ عکاشہ ہیں، میرے نبی نے ایک دفعہ فرمایا میری امت کے 70,000 افراد بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے، ہاں وہاں یہ بھی فرمایا ہے مع کل واحد منہم 70,000، ان 70,000 کے ساتھ مزید 70,000 بغیر حساب و کتاب کی جنت میں جائیں گے۔ وہ میرے نبی نے جب فرمایا، سامنے یہ صحابی بیٹھے تھے عکاشہ، فرمانے لگے یا رسول اللہ دعا کر دیجئے میں ان میں سے ہو جاؤں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا تم ان میں سے ہو، وہ واحد صحابی جس کو میرے نبی نے فرمایا تو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جاؤ گے، بغیر حساب و کتاب کے۔ اب میں اپنا سوال شروع کرنے لگا ہوں، اس عکاشہ کی موت تو نرم بستر پہ آنی چاہیے تھی، ان کو تو میرے نبی نے فرمایا تھا تو بغیر حساب و کتاب کی جنت میں جانے والا ہے، ان کو کیا ضرورت تھی ختم نبوت کے میدان میں اپنے جسم کے ٹکڑے کروانے کی؟ ہاں ضرورت تھی، انہوں نے اپنے جسم کے ٹکڑے کروا کے قیامت تک کے آنے والے آخری مسلمان میرے نبی کے امتی کو پیغام دیا ہے، جب نبی کی عزت اور ختم نبوت پہ حرف آ جائے پھر جنت کی نعمتیں بھی اس کے سامنے ہیچ ہو جایا کرتی ہیں۔ یہ 1400 سال کی تاریخ کا حصہ ہے، آج آپ کو مسلمہ کا ماننے والا کوئی نہیں ملے گا، طلحہ کا ماننے والا کوئی نہیں ملے گا، اسحاق اخرس کا ماننے والا کوئی نہیں ملے گا، بیان بن سمعان کا ماننے والا کوئی نہیں ملے گا، صالح بن ظریف کا ماننے والا کوئی نہیں ملے گا، حکیم ابن مقنہ کا ماننے والا کوئی نہیں ملے گا۔ رب کعبہ کی قسم وہ دن دور نہیں ہے جب پوری دنیا میں ڈھونڈنے سے قادیانی نام کا کوئی جراثیم نہیں ملے گا، انشاءاللہ نہیں کہو بے شک، انشاءاللہ وہاں کہتے ہیں جہاں کچھ پکو، یہ تو میرے نبی کا فرمان ہے، ایک وقت آنے والا ہے پوری دنیا میں صرف مسلمان ہوں گے، ایک بھی کافر نہیں ہوگا۔ لیکن میرا ایک سوال ہے، وہ یہ، وہ جن کی دائیاں بڑی طاقتور تھیں، وہ جن کی اونٹنیاں بڑی طاقتور تھیں، وہ تو امیروں کے بچے لے کے چلی گئیں، توجہ نہیں ہے، یاد آیا؟ یاد آیا؟ وہ جن کی اونٹنیاں بڑی طاقتور تھیں امیروں کے بچے لے کے چلی گئی، وہ جن کی اونٹنی کسی کام کی نہیں تھی، میرے رب نے کائنات کے سردار نبی اس دائی کو دے دیے، یاد ہے امیاں کچھ یاد ہے؟ اور جن کی اونٹنی کسی کام کی نہیں، ہونا تو یہ چاہیے تھا کائنات کے سردار نبی ہیں اس دائی کو دیے جاتے جس کی اونٹنی سب سے تیز ہوتی، سب سے پھرتیلی ہوتی، سب سے زیادہ شان والی ہوتی، وہ جن کی اونٹنیاں بڑی طاقتور تھی امیروں کے بچے لے کے چلی گئی، مائی حلیمہ جس کی اونٹنی کسی کام کی نہیں تھی، اس نے اس بچے کو اٹھایا جو یتیم ہے، مائی حلیمہ کو نہیں پتا ہوگا یہ کائنات کے سردار ہیں،
میرے رب کو پتا تھا؟ بولو پتا تھا کہ نہیں تھا؟ تو میرے رب نے اس دائی کے حوالے کیے جس کی اونٹنی بھی کسی کام کی نہیں. میرے سوال پہ ذرا غور کیجئے، کیا میرے رب نے اپنے نبی کی ناقدری کی؟ بولو نہیں نہیں، ناقدری نہیں کی، ناقدروں سے بچایا. کہو سبحان اللہ، ناقدروں سے بچایا. یہ بڑے بڑے اکابر علماء میرے دائیں بائیں بیٹھے ہیں، کسی ایک دائی کا نام دکھاؤ جنہوں نے میرے نبی کو چھوڑا تھا، مٹ گیا نام ان کا، دکھاؤ تاریخ کے کسی صفحے پہ. اور حلیمہ نام ہر گھر میں چمک رہا ہے کہ نہیں چمک رہا؟ ہاں، جو میرے نبی سے جڑے گا وہی چمکے گا. یہ میرے نبی نے یوں اشارہ دے کے سمجھایا، دیکھو ذرا میری طرف، میرے نبی نے یوں اشارہ دے کے سمجھایا، انا وسا کہاتین، میں اور قیامت ان دو انگلیوں کی طرح ہیں. اب میرے اور قیامت کے درمیان کوئی نیا نبی بننے کی کوشش کرے، اسے کاٹ دینا، برداشت مت کرنا. چمکنا ہے تو کرنا پڑے گا، صدیق اکبر کی صفوں میں آنا ہے تو کرنا پڑے گا. امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، جو شخص یہ چاہتا ہے کل روز قیامت اس صف میں کھڑا ہو جس صف میں سیدنا صدیق اکبر کھڑے ہوں گے، اس کو ختم نبوت کی حفاظت کے لیے میدان میں اترنا پڑے گا. اتریں گے انشاءاللہ. یہ جامع کلمات ہیں، ایک دوسرا اور ختم. پھر میرے نبی نے جامع کلمہ دیا، انا والساعہ کہاتین، میں اور قیامت ان دو انگلیوں کی طرح ہیں. دیکھا آپ نے کتنا بڑا سمندر ہے 1400 سال کا اس ایک جملے میں. اور پھر میرے نبی نے فرمایا، کیف انتم، کیف انتم اذا نزل ابن مریم فیکم. اس کیف انتم کا ترجمہ اردو میں بڑا مشکل ہے، عربی کی اپنی ایک فصاحت اور بلاغت ہے. کیفا، ارے تمہاری خوشی کا عالم کیا ہوگا، ابن مریم نے آنا ہے، کیفا تیری خوشی کا عالم کیا ہوگا. یہ کیفا وہ سمجھے گا جس کے دل میں ایمان کا درد ہے، جو افغانستان اور برما کے مسلمان کو اپنا بھائی سمجھتا ہے، اس کیفا کو وہ سمجھے گا. کیفا، اے مسلمان تیری خوشی کا عالم کیا ہوگا جب اس زمانے میں جب ظلم بھی مسلمان پہ ہوگا، آواز بھی مسلمان کی دبے گی، خون بھی مسلمان کا بہے گا، سنوائی بھی مسلمان کی نہیں ہوگی، جب برما میں میرے بھائی کو زندہ کھڑا کر کے کھال اتاری جائے گی، جب کشمیر میں میری ماں بہنوں کی عزتوں سے کھیلا جائے گا، جب شام میں میرے بچوں کو بموں سے اڑا دیا جائے گا، جب عراق میں سینکڑوں بچوں کو بھوک سے مار دیا جائے گا، اور کہیں دور دور تک انصاف کا ترازو نظر نہیں آئے گا، کوئی حق دلانے والا نظر نہیں آئے گا، تو میرے نبی نے فرمایا کیف انتم. بخاری سنا رہا ہوں آپ کو، کیف، پھر تیری خوشی کی کیا کیفیت ہوگی. اذا نزل ابن مریم، پھر ایک قائد آئے گا. کیسے آئے گا؟ بین محروزتین، دو زرد چادریں پہن کے آئے گا. بیدہ حربتن، ہاتھ میں حربہ ہوگا. واضعا کفیہ علی اجنحۃ ملکین، دو فرشتوں کے پروں پر ہاتھ رکھ کے تشریف لائے گا. بشرقین دمشقین عند منارۃ البیضاء، جامع مسجد دمشق کے مشرقی مینارے پہ اترے گا، مسجد کے اندر آئے گا. عند صلاۃ الفجر، فجر کی نماز کا وقت ہو چکا ہوگا، مکبر تکبیر کہہ رہا ہوگا، مہدی مسلح پہ کھڑے ہوں گے. اس وقت ان کی ٹوٹل عمر 47 ہوگی، اس سے زیادہ نہیں ہوگی، صرف 47 سال حضرت مہدی کی عمر. مسلح پہ کھڑے ہیں، مکبر تکبیر کہہ رہا ہے، صفے بن چکی ہیں،
جامع مسجد دمشق میں فجر کی نماز کا وقت ہے، یہ عیسیٰ علیہ السلام اندر آئیں گے، حضرت مہدی مسلح چھوڑ کے پیچھے ہٹیں گے۔ مسلم شریف کے الفاظ ہیں، تعال تعال صلی لنا، آئیے ہمیں نماز پڑھائیے۔ عیسیٰ علیہ السلام آگے بڑھیں گے۔ گوٹکی والو، یہ حدیث تو ذرا غور سے سننا، میرے نبی نے فرمایا فَيَضَعُ عِيسَى يَدَهُ بَيْنَ كَتِفَيْهِ فَيَضَعُ عِيسَى يَدَهُ، عیسیٰ علیہ السلام اپنا ہاتھ حضرت مہدی کے دونوں کندھوں کے بیچ میں یہاں رکھیں گے اس جگہ، اور یوں حضرت مہدی کو مسلح کی طرف کریں گے، فَيَضَعُ عِيسَى يَدَهُ بَيْنَ كَتِفَيْهِ، دونوں کندھوں کے بیچ میں حضرت عیسیٰ حضرت مہدی کے کندھوں کے بیچ میں ہاتھ رکھیں گے، یوں آگے کریں گے، حضرت مہدی مسلح پہ، عیسیٰ علیہ السلام مقتدی، اور عیسیٰ علیہ السلام مقتدی بن کر امت کو سبق دے دیں گے، میں اپنی شریعت کو چلانے کے واسطے نہیں آیا، میں امت محمدیہ کا جرنیل بن کے آیا ہوں۔ ڈیلی سبحان اللہ۔ اب بھی میرا نوجوان اگر گمراہ ہوتا ہے، وہ زید حامد کو سنتا ہے، انجینئر مرزے کو ملعون کو سنتا ہے، جاوید غامدی جیسے گمراہ کو سنتا ہے، فرحت نسیم ہاشمی کو سنتا ہے، سر سید احمد کو پڑھتا ہے، پھر وہ گمراہی کے رستے پہ چلتا ہے تو جائے بھاڑ میں۔ میرے نبی اتنا کھول کے بتائیں کہ عیسیٰ یوں ہاتھ رکھیں گے، مہدی یوں امامت کرائیں گے، عیسیٰ علیہ السلام یوں مقتدی بنیں گے، پھر بھی کوئی منکر حیات عیسیٰ بنتا ہے تو جائے جہنم میں۔ عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، ہندو ختم، یہودی ختم، عیسائی ختم، دجال ختم، یاجوج ماجوج کی قوم نکلے گی عیسیٰ علیہ السلام کی بد دعا سے ہلاک ہوگی۔ اور عیسیٰ علیہ السلام نے ابھی تک نکاح نہیں کیا، وہ نکاح بھی فرمائیں گے، اولاد بھی ہوگی، اور حدیث میں آتا ہے نکاح ہوگا قوم شعیب علیہ السلام میں، ان کے دو بیٹے ہوں گے، ایک کا نام موسیٰ ایک کا نام محمد ہوگا۔ پھر میرے نبی نے فرمایا عیسیٰ علیہ السلام احرام باندھیں گے، حج کا یا عمرے کا یا دونوں کا اکٹھے، پھر آئیں گے، میری قبر سے گزریں گے، مجھے سلام کریں گے، میں ان کے سلام کا جواب دوں گا۔ یمکث خمسا و اربعین سنہ، 45 برس برگزار کے انتقال فرمائیں گے، فیدفن معی فی قبری، میرے ساتھ قبر بنے گی، فیکون قبرہ رابعہ، چوتھی قبر عیسیٰ علیہ السلام کی گنبد خضرا میں بنے گی، ایک قبر کی جگہ خالی ہے۔ میری گفتگو ختم ہے، گوٹکی والو اب تو میرے ساتھ تعاون کرو، کوئی زبان خاموش نہ رہے، میرا ایک گھنٹے کا وعظ ہو گیا، آپ بھی تو میرے ساتھ تعاون کرو، کوئی زبان خاموش نہ رہے، ذرا مل کے ساتھ میرے ساتھ مل کے بولو، تین قبریں موجود ہیں، میرے نبی آرام کر رہے ہیں، ابوبکر و عمر آرام کر رہے ہیں، ایک قبر کی جگہ خالی ہے، بولو وہاں کس کی تدفین ہونے والی ہے؟ ہاں عیسیٰ علیہ السلام کی تدفین ہونے والی ہے۔ یہ ساری داستان میرے نبی نے پتا کیسے بتائی؟ کیف انتم، ایک جملے میں سمیٹ کے رکھ دی، یہ جامع کلمات ہیں، کیف انتم، پھر تیری خوشی کی کیا کیفیت ہوگی؟ اذا نزل ابن مریم فیکم، جب عیسیٰ علیہ السلام تمہارے اندر آئیں گے، انصاف بھر دیں گے، ایک بھی کافر پوری دنیا میں باقی نہیں چھوڑیں گے۔ اللہ رب العزت روز قیامت ہم سب کو آپ علیہ السلام کی ختم نبوت والے جھنڈے کے تلے اکٹھا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔